अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे ज़ुल्म सहने से ज़ुल्म से बचने तक का सफ़र। एक औरत का खुद से सुलह का सफ़र, लेकिन बीच में कुछ बातें और भी होंगी। तो हमारी ये जो न्यू मैं पॉडकास्ट टाइप चैनल शुरू करने जा रही हूँ, इसमें और बहुत सारी कहानियाँ हम सुनेंगे और बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो सीखेंगे। कुछ आप मुझे सिखाएँगे, कुछ मैं खुद को और आपको सिखाने की कोशिश करूँगी। तो उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि मेरा चैनल जो है वो बीच में कहीं खो ना जाए और आपको आसानी से मेरी वीडियोस जो हैं वो मिल जाएँ। तो इंशाल्लाह ताला जहाँ कहीं पे ज़रूरत पड़ेगी या मुझे कंफर्टेबल लगेगा तो इंशाल्लाह ताला वीडियोस को ऑडियोज़ को वीडियोस में भी बदल देंगे इंशाल्लाह ताला। तो चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, होता क्या है कि हम अक्सर ख़ुद को किसी न किसी रूप में मसलूम पाती हैं, क्योंकि हम औरतें हैं तो कभी रिश्तों में, कभी माशरती तवक्कात में, कभी अपनी आवाज़ को दबाकर और कभी ख़ुद को खुशी से महरूम रख कर दूसरों की जो खुशियाँ हैं और तवक्कात हैं उनको पूरा करने में लगी रहती हैं। लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ, क्या कहीं हम खुद से खुद भी किसी और की ज़िंदगी में ज़ालिम तो नहीं बन रहे? हम अक्सर ज़ुल्म को सिर्फ़ इसी ज़ाविये से देखते हैं जहाँ हम मज़लूम हों, लेकिन एक बाशऊर औरत वो है जो हर दिन खुद से ये सवाल करती है, या अल्लाह, कहीं मैं किसी के लिए अंधेरा तो नहीं बन रही? कभी आप अकेले में बैठ के अपने आप से सवाल कीजिएगा कि कहीं हमारी वजह से कोई रोया तो नहीं है? कहीं हम अप्रेसर तो नहीं हैं? अब अल्लाह ताला जो हमारी ज़िंदगियों में लोगों की बड़ी-बड़ी कौमों की बातें हमारे सामने लेके आता है, यानी मिसाल के तौर पे अगर हम हाल में देखें तो जो हमारे फ़लस्तीनी भाइयों का जो हाल हो रहा है और जो वहाँ पे हमको ज़ालिम लग रहा है को, तो इसको कुछ इस तरह से देखिए कि क्या हम किसी की ज़िंदगी में वो वाले ऑप्रेसर तो नहीं हैं कि कहीं हम वैसा ज़ुल्म तो किसी अपने भाई-बहन, बच्चों पे, खुद पे, मोहल्ले वालों पे, रिश्तेदारों पे, किसी पे वैसा ज़ुल्म तो नहीं कर रहे हैं। क्योंकि अल्लाह ताला का जो प्लान होता है ना, वो ये नहीं होता है कि लोगों की बुराइयाँ इस तरह से सामने रख दी जाएँ। वो इसलिए सामने लेके आता है कि हम जो है वो अपना कहीं न कहीं मुहासबा कर सकें। कहीं हमने किसी की ज़मीन तो नहीं दबाई, कहीं हमने किसी की खुशियाँ, किसी का हक़ तो नहीं दबाया ये कह के कि ये हमारा हक़ था इस पे। तो इस तरह की चीज़ों पे भी जो सोचने की कोशिश किया कीजिए। आप चाहें तो हम इस पे मज़ीद बात कर सकते हैं, लेकिन आपको उसके लिए कमेंट सेक्शन में एक डिबेट शुरू करनी पड़ेगी, तो फिर इंशाल्लाह ताला हम इस पे भी बात करेंगे। अच्छा जी, तो सबको ढूँढते-ढूँढते खुद को खो बैठना। हमारी एक बहन ने अपने दिल की गहराई से कहा कि सबको ढूँढते-ढूँढते मैं तो खुद को ही खो बैठी थी। ये सिर्फ़ एक जुमला नहीं था, ये उनकी जो है वो एक सदा थी जो अपनी ज़िंदगी को दूसरों की खुशियों पे अपनी ज़िंदगी में दूसरों की खुशियाँ ढूँढते-ढूँढते और सहूलतें फ़राहम करते-करते खुद को कुर्बान करते आखिर में वो थक गईं। उन्होंने बताया कि वो नहीं जानती पहला खौफ उन्हें कब आया, लेकिन एक दिन जब स्कूल में पढ़ती थीं तो जाने वो कौन-सी क्लास में होंगी, तो पाकिस्तान में जैसे होता है कि पहले टाइम पे आवाज़ें ऊँची करके सबके सामने बताया जाता था कि ये पास और ये फ़ेल हुआ है। तो अब पास होने वालों को तो कुछ नहीं कहा जाता था, कुछ ही लोगों की अनाउंसमेंट होती थी और वो होते थे फ़ेल होने वाले फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, बाकी समझें जी पास हैं। तो उन्होंने बताया कि जब रिज़ल्ट का दिन था तो वो फ़ेल होने के खौफ से दीवार से टकरा गईं। उन्होंने हमेशा दूसरों के लिए जिया, यानी 101% दूसरों की पसंद और नापसंद में खुद को ढाला, और अब वो एक कैद में हैं, माज़ी के अंधेरे कमरे में, जहाँ मकड़ी के जाले हैं लेकिन एक रोशनी की किरण बाकी है जो इन्हें ज़िंदा रखे हुए है। तो शायद ये हम सबकी ज़िंदगी में ऐसे होता है कि हमें अगर रोशनी की जो एक किरण है वो नज़र ना आए तो हम शायद ज़िंदा ना रह सकें।
تو اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے جی وہ خود سے صلح کرنا چاہتی ہیں، اور کیونکہ وہ زندگی کے دوسرے حصے میں یعنی ارلی 40s میں ہیں، تو دوسرا حصہ ہی ہوا پہنچ چکی ہیں، اور اب انہیں یہ احساس ہوا ہے کہ انہیں جو ہے وہ خود کو معاف کرنا ہوگا، خود سے صلح کرنی ہوگی اور خود کو خود سنبھالنا ہوگا، کیونکہ مانیں یا نہ مانیں یہ بھی عبادت ہے۔ اور یہ وہ لمحہ ہے جب ہم خود سے کہتے ہیں کہ میں خود کی دشمن نہیں ہوں، میں اپنی زندگی اپنی مرضی سے بھی گزار سکتی ہوں، میں اپنی ساتھی بن رہی ہوں۔ تو صلح کے لیے جو ہے وہ کچھ اسٹیپس ہوتے ہیں ارلی، جو ہم شروع جہاں سے کرتے ہیں، تو سب سے پہلا کام کیا ہوتا ہے کہ ہم نے ماضی کو معاف کرنا ہوتا ہے۔ ہاں جی، یہ بہت ضروری ہے۔ تو ماضی کو معاف کرنے کا مطلب ہے کہ ہم خود کو معاف کر رہے ہیں۔ تب میں اتنا ہی جانتی تھی، اپنے آپ کو بتائیے کہ تب میں اتنا ہی جانتی تھی جتنا اللہ تعالیٰ نے سکھایا، یا معاشرے سے اپنے حساب سے جو میں نے سیکھا، جو مجھے لوگوں نے ایکسپیرینسز دیے، جو میں نے سیکھا، تو میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی، اور اس سچائی کو قبول کریں اور پھر اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ ہاں میں تھک گئی ہوں، اب میں جو ہے وہ آپ کی پناہ میں آنا چاہتی ہوں، اور میں خود کے لیے جینا چاہتی ہوں، خود کو خوش رکھنا چاہتی ہوں، خود کو نظر انداز نہیں کرنا چاہتی۔ اور پھر نرمی سے اپنے آپ کو بتائیے کہ میں ناکام نہیں ہوں، میں سیکھ رہی ہوں، میں نکمی نہیں ہوں، میں تھکی ہوئی ہوں۔ تو چھوٹے چھوٹے کاموں میں خود سے محبت دکھانا، مثال کے طور پہ اپنے لیے چائے بنائیں، خاموشی سے بیٹھ کر دل سننا، سمجھیں کہ آپ اللہ تعالیٰ سے بات کریں اور وہ آپ کو جو ہے وہ جواب دیں گے، اپنی تنہائی کو الزام نہ دیں۔ تو اس طرح سے آہستہ آہستہ اپنے زندگی کی طرف جو ہے نا وہ واپس آ جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ جب کوشش کرتے ہیں تو میں ساتھ دیتا ہوں، جب کوشش نہیں کرتے تو میں بھی ساتھ ویسے نہیں دیتا۔ وہ ہوتے تو ہیں لیکن ہم جو رزلٹ چاہ رہے ہوتے ہیں کچھ کیے بغیر، وہ تو نہیں ملتا۔ آج کل کے ٹائم پہ تو ہم ہر چیز جو ہے وہ ریل یا شارٹ ویڈیو میں دیکھتے ہیں، تو ایک میرے سامنے سے ریل گزری کہ جہاں پہ ایک بندہ تھا، وہ اپنے خدا سے دعا مانگ رہا تھا کہ مجھے اتنے پیسے دے دے، مجھے اتنے پیسے دے دے۔ اس نے بڑی دفعہ دعا مانگی، اور فرشتہ آگے بڑھتا ہے کہ میں اس کی جو ہے وہ اللہ کے حکم سے مدد کرتا ہوں، لیکن ان کا خدا جو ہے وہ فرشتے کو روک دیتا ہے۔ وہ بڑی دیر دعا کرتا رہتا ہے، بہت ٹائم گزر جاتا ہے، اور پھر ایک دن وہ جو دعا مانگ رہا ہوتا ہے وہ یہ سوچتا ہے، اپنے آپ سے کہتا ہے کہ لگتا ہے مجھے اٹھ کے کچھ کرنا پڑے گا۔ تو وہ اٹھتا ہے، تیار ہوتا ہے نوکری ڈھونڈنے کے لیے، یا جیسے بھی کہ میں پیسہ کمانے جاتا ہوں۔ تب اللہ، اس کا جو خدا ہوتا ہے، وہ فرشتے کو کہتا ہے کہ ہاں اب تم نے اس کی مدد کرنی ہے، یعنی وہ بھی اسمائل کرتا دکھایا جاتا ہے، اور وہ بھی خدا اس پہ اسمائل کرتا، اسے کہتا ہے کہ ناؤ یو کین گو اہیڈ اینڈ ہیلپ دا پرسن۔ تو ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ہم اتنی دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی ہوتی۔ وہ اس لیے بھی ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ، بے شک 5% ہماری کوشش ہوتی ہے، لیکن اس کے لیے اٹھنا ضرور پڑتا ہے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ جو ہے وہ جتنا رزق ہے اتنا مل جائے گا، دس اینڈ دیٹ، تو وہ ہوتا ہی ہے کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے جتنی زندگی دی ہوتی ہے نا، تو وہ اتنی زندگی تو گزارنی ہوتی ہے، اور زندگی کو گزارنے کے لیے اتنا کھانا بھی کھانا پڑتا ہے۔ تو وہ جتنا جتنا ضروری کام چلتا ہے وہ تو چلتا رہتا ہے، لیکن جو تھوڑی سی زندگی میں آسانی، لگژری نہ ہو لیکن جو تھوڑی سی آسانی آتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اٹھ کے کوشش کریں۔ تو ہم جو خواتین ہیں، کیونکہ میں آج خواتین سے مخاطب ہوں، تو میں یہ کہوں گی کہ بچوں کو اسکول بھیج کے تو سارے کام شام کر کے تو اپنے لیے بیٹھا کریں۔ چاہے آپ کوئی کام نہیں کرنا چاہتی، if all you want to do is just sit and think about it، تو آپ بس بیٹھیں اور سوچیں کہ آپ نے کیا کیا، کیا نہیں کیا، کیا کرنا چاہتی ہیں۔ کچھ دن سوچیں گی، پھر آپ اپنے آپ سے خود ہی کہیں گی کہ چلیں اٹس ٹائم ٹو گیٹ اپ اینڈ موو۔ تو ہر کام سوچ سے ہی شروع ہوتا ہے، سو لیٹس اسٹارٹ جو ہے وہ والی جرنی شروع کرتے ہیں کہ جہاں پہ ہم نے بیٹھ کے سوچنا ہے۔ ہماری جو نمازیں بھی ہیں نا، وہ ایسے ہوگی ہوئی ہیں کہ وہ ایک مشینی سی چیز ہوگی ہوئی ہے کہ ہم نے بس جلدی سے نماز پڑھنی ہے اور اٹھ جانا ہے جائے نماز سے، کیونکہ ہمیں ابھی بچوں کے کام کرنے ہیں۔ تو
میں یہ کہوں گی کہ جیسے آپ ارلی 40s میں ہوتے ہیں یا لیٹس سے ان یور 40s، آپ 49 بھی ہیں، 45 بھی ہیں، جو بھی ہیں، تو یہ وہ والا ٹائم ہوتا ہے جب موسٹلی ہمارے بچے تھوڑے سے بڑے ہو گئے ہوتے ہیں، تو ان کو اس قدر ہماری ضرورت نہیں ہوتی ہے جتنی شروع کے سالوں میں ہوتی ہے، تو تھوڑی سی آسانی زندگی میں آ جاتی ہے، تو لیٹس اسٹارٹ اے نیو لائف فار اس۔ دعا کے ساتھ اختتام کرتے ہیں کہ یا اللہ مجھے وہ نظر دے کہ میں صرف ظلم کو سہنے سے نہ ڈروں بلکہ ظالم بننے سے بھی کانپ جاؤں۔ میری زبان، میری نیت، میرے فیصلے کبھی کسی کے لیے زحم نہ بنے۔ آمین۔